يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. الرسول يهود ضد نازل هو ہے لوگوں تک پہنچا دیا. حضرت اس سے پہلے اللہ طہٰ کہتے ہیں کو مخاطب کرتا, یاسین کہتا, مزمل کہتا, مدثر کہتا, مگر اس آیت میں اللہ نے کوئی لقب نہیں دیا بلکہ نبی کو اس کے منصب سے نازل کیا ہے. یا ایھا الرسول, اے رسول جو تیرا منصب ہے میں اس سے تجھے خطاب کر رہا ہوں. ان سے آپ کی نمازی ہے, یعنی جو پہلے سے نازل ہو چکا ہے اس کا اعلان آپ کا. وَإِلَّا مِنَ فَعَلِ, اگر تم نے اس کا اعلان نہ کیا فَوَابَ اللَّهَ رِسَالَتَ, تو تم نے اللہ کے پیغام کو پہنچایا ہی نہیں. پھر آخری آیت کا جو حصہ, وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ, کہ اگر میں نے اعلان ہدایت کیا تو شاید لوگ شرمیز ہی کریں گے. اللہ نے کہا اللہ نے عرصوں کا ملا ناز, اللہ تجھے لوگوں کے شر سے محفوظ. اب جتنے بھی اللہ رسالت ہیں, اللہ جو نبی کو لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا, اللہ تو جس میں رکھتا ہے کہ اللہ زمین پہ اتارے اور نبی کو لوگوں کے شر سے بچائے, تو اللہ کیسے نبی کو لوگوں کے شر سے بچائے گا؟ جیسے اللہ نے مکہ میں 13 سال ابو طالب کے ذریعے نبی کو بچایا تھا, کہ جیسے مکہ میں مشرکین اور کفار سے اللہ نے ابو طالب کے ذریعے بچایا اور کہا تو اعلان ہدایت کر دے, اب علی کی ذوالفقار کے ذریعے اللہ نے حفاظت کی. آپ سارا دین دیکھ لیجیے, نبی کو سب سے زیادہ مشہور اعلان ولایت ملا تھا. جب نماز کا اعلان ہوا کچھ صحابہ تھے, جنازے کی آیت اتری کچھ صحابہ تھے, جب روزے کی آیت اتری کچھ صحابہ تھے, مگر جب اعلان ولایت ہوا تو سوا لاکھ کا مشہور نبی کے سامنے تھا. شاد ہو گئے کہ یہ کافر کیا نعرہ لگا رہے ہیں,
كنت مالا من كنت مالا حسنان کا بابا زهرا کا جوہر تیرا مولا تیرا مولا کعبے کا گوہر نعرہ حیدری علی نے پہلے معرکے میں اللہ کی اولیت پیدا کیا اور اللہ نے آخری معرکے میں علی کی مولائیت کا اعلان کیا اب قبلہ جب مولائیت کی بات کی جاتی ہے تو لوگ سوچتے ہیں شاید مسیحوں کا قبلہ ہے حالانکہ یہ ولایت عین اسلام کا قبلہ ہے اور اس کے دلیل دے رہا ہوں ڈاکٹر بہن قادری صاحب نے کتاب کی جس کا نام ہے اسرف الجلی علم کے ولایت علی جب انہوں نے یہ کتاب لکھی انہوں نے کہا میری زندگی جتنے سال گزر چکے ہیں میں اتنے اس کتاب میں حضرت علی کی ولایت کے حوالے لے چکا ہوں تاکہ ولایت علی کے صدقے اللہ کے نور میں برکت ادا کرے اب انہوں نے کتاب اردو میں لکھی مگر کتاب کا نام عربی میں لکھا کہ اسرف الجلی علم کے ولایت علی اگر صرف میں کتاب کا اردو میں ترجمہ کر دوں تو آپ کو سمجھ آ جائے کہ کتاب کی حقیقت کیا ہے انہوں نے عربی میں کتاب کا نام لکھا اسرف الجلی علم کے ولایت علی یعنی منکر ولایت علی کے دل پر چلنے والی تلوار یہ کتاب کا نام لکھا جو منکر ولایت علی کے دل پر چلنے والی تلوار اور انہوں نے کہا اس لیے میں نے کتاب کا یہ نام لکھا کہ جب بھی کوئی منکر ولایت میری یہ کتاب پڑھے گا تو اس کے دل پر تلوار چلے گی اور اس نے مولا کی ولایت پر اکاون یا ترپن حوالے دیے ہیں کہ نبی نے کہا تھا من کنت مولا فہذا علی المولا کل کے ولایت کے اعلان سے پہلے نبی نے ایک اور جملہ کہا تھا الستو اولا بکم من انفسکم کیا میں تم پر تمہاری جان سے زیادہ نہیں رکھتا یعنی نبی نے یہ کہا پہلے یہ بتاؤ محمد کو مولا کون فرماتا ہے کہ مصطفیٰ کو مولا کون فرماتا ہے یہاں پر اور افاد اس کی بہت خوبصورت تشریح ہے کہ جیسے ہی کہا تھا نبی نے مجھے مولا کون کون مانتا ہے کہا ایک ایک صحابی گواہی دے دیے تھے جناب سلمان نے کہا محمد میرا مولا ہے ابو ذر نے کہا میرا مولا ہے حضرت نے کہا میرا مولا ہے ابو ذر نے کہا میرا مولا ہے سوا لاکھ صحابہ نے گواہی دی مصطفیٰ میرا مولا ہے نبی کی آواز ہوا کے توش میں پرواز کرتے ہوئے گزرے مارا پھٹ میں گئی تو فرشتوں نے سنا نبی پوچھ رہے ہیں میں کس چیز کا مولا ہوں جبرائیل نے کہا میرا مولا اسرائیل نے کہا میرا مولا اسرافیل نے کہا میرا مولا میکائیل نے کہا میرا مولا ایک ایک فرشتے نے گواہی دی کہ مصطفیٰ میرا مولا ہے نبی کی آواز بھرا نے جنت سے سنی ہر جنت کی حور نے کہا مصطفیٰ میرا مولا ہے جب جنت نے سنی جنت نے کہا مصطفیٰ میرا مولا ہے زمین نے کہا میرا مولا آسمانوں نے کہا میرا مولا ستاروں نے گواہی دی مصطفیٰ میرا مولا ہے سیاروں نے کہا میرا مولا ہے جب کائنات کے ذرے ذرے نے گواہی دی مصطفیٰ میرا مولا ہے اب نبی نے علی کو ہاتھ پہ بلند کر کے کہا من کنت مولا علی نے انہوں نے فرق یہ ہے کہ آپ نبی کے حکومت بلا
فصل ہے علی فدائی تو امامت کا بڑا فصل ہے اب جسے سمجھتے ہیں میں مثال دیتا ہوں پاکستان کی جب تاریخ لکھی جائے گی اس میں یہ لکھا جائے گا 2023 میں پاکستان کے صدر ڈاکٹر عارف تقوی صاحب تھے اگر کوئی ہمارا مسلم نہیں ان کا دوست ہے تو وہ تو بھی لے آئیے صدر بنا رہے تھے میں دونوں صدر سے یہ مانتا قبلہ آپ مانے یا نہ مانے تاریخ میں لکھا جائے گا اس صدر سے اب انہوں نے کہا جنہیں ہم مانتے ہیں ان کی حکومت تاریخ سے ثابت ہے یہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے انہوں نے حکومت کی ہے اور علی کی ولایت و امامت نبی کے فرمان اور قرآن سے ثابت ہے آگے جملہ دیتے ہیں مسلمانوں ولایتوں کو امامت سے نہ پھیلا کرو ولایتوں کو حکومتوں سے نہ پھیلا کرو حکومت فرش پر ہوتی ہے ولایت عرش پر ہوتی ہے آخری جو میں نے جملہ لکھا وہ ہے عمر سے فیضان سے کے خطے فاصل ہے اور میں نے کہا کہ ان کی حکومت تاریخ سے ثابت علی کی ولایت و امامت نبی کے فرمان اور قرآن سے ثابت قائس کے امام اگر کوئی ان کی حکومت نہیں مانتا تو سمجھئے تو تاریخ کا ممکن ہے اگر کوئی علی کی ولایت و امامت نہیں مانتا وہ نبی کے فرمان اور قرآن کا ممکن ہے اور اہم تھی جب یہ آیت پڑھنے پڑھتے ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ 18 ذی الحجہ حضرت علی کو مولا بنایا گیا تھا حضرت کی 18 ذی الحجہ حضرت علی کو مولا بنایا نہیں گیا دنیا کو یہ مولا دکھایا گیا تھا یہ جملے میں نہیں چھٹے شائدارے بڑھائے گئے وہاں سادے سے جب پوچھا گیا کہ کب سے حضرت علی کی ولایت ہے آپ نے کہا جب روزِ الست تھا جسے عالم اربع کہتے ہیں وہاں اللہ نے ساری نبیوں کی روحوں کو جمع کیا الست بڑا بالکل ہر ایک سے توحید کا اقرار لیا رسالت کا اقرار لیا مولا کائنات کی ولایت کا اقرار لیا کہ آدم نے بھی توحید کا اقرار کیا رسالت کا اقرار کیا ولایت نے اقرار کیا اللہ نے سے بڑا نبوت کر دیا جناب نوح نے کہا علی ولی اللہ انہیں بھی منصب نبوت دے دیا جناب ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام نے اقرار ولایت کیا انہیں بھی منصب نبوت دے دیا یعنی آدم کہتا ہے علی ولی اللہ صفی اللہ ہو گیا نوح نے کہا علی ولی اللہ نجیب اللہ ہو گیا ابراہیم نے کہا علی ولی اللہ خلیل اللہ ہو گیا موسیٰ نے کہا علی ولی اللہ کریم اللہ ہو گیا عیسیٰ نے کہا علی ولی اللہ روح اللہ ہو گیا اور اللہ نے یہ دلیل بنا دی جب بغیر اقرار ولایت علی نبیوں کو نبوت نہیں ملتی تو بغیر اقرار ولایت علی کسی امتی کو جنت کیسے مل سکتی ہے امام فرماتے ہیں پھر اللہ نے صورت آدم سے قیامت تک کے انسانوں کی روحوں کو نکالا ان سے اقرار توحید لیا اقرار رسالت لیا اور اقرار ولایت لیا کہا ہر بندے نے توحید کا بھی اقرار کیا رسالت کا بھی اقرار کیا ولایت کا بھی اقرار کیا کہ جب دنیا میں آیا کوئی توحید کا ممکن ہو گیا کوئی رسالت کا ممکن ہو گیا کوئی ولایت کا ممکن ہو گیا اگر پوچھا جائے پارے الہ وجہ کیا ہے صورت آدم میں توحید اقرار کر رہے ہوتے سنبے آدم سے آگے بڑھے تو اکھا کر دیا عجب نہیں خدا کہ سنبے آدم بھی پاک تھا جس پہ آدم بھی پاک تھا جسد آدم بھی پاک تھا پیکر آدم بھی پاک تھا جب پاک جسم کے اندر تھے تو اقرار کر رہے تھے جب پاک جسم سے باہر نکلے تو کوئی توحید کا ممکن ہوا کوئی سعادت کا ممکن ہوا کوئی ولایت کا ممکن ہوا اور اللہ نے کہا علی کی ولایت کا تعلق صرف عقیدت سے نہیں طہارت سے ہوتا ہے نعرہ
پیش کیا، رسالت کو بھی پیش کیا، ولایت کو بھی پیش کیا. امام فرماتے ہیں جس اقرار کیا اللہ اللہ کو اٹھا اور جس نے اقرار کیا اس نے اپنے کو کھارا مار دیا. جس زمین نے اقرار ولایت کیا اللہ نے اسے کچھ بنا دیا، جس نے انکار کیا اسے پنجر بنا دیا. میرے امام فرماتے ہیں کہ اللہ نے ساری پرندوں پر اقرار ولایت کو پیش کیا، جن پرندوں نے اقرار ولایت کیا اللہ نے گوشت حلال کر دیا، جس نے انکار کیا اس کا گوشت حرام کر دیا. اللہ اسے اتنا بڑا منصب دے رہا تھا. کہا جس فرشتے سب سے پہلے اقرار ولایت کیا اللہ نے اس جبرائیل کو سید الملائکہ بنا دیا، اور جس پانی نے سب سے پہلے اقرار ولایت کیا اسے اللہ نے آب کوثر بنا دیا، اور جس زمین نے سب سے پہلے اقرار ولایت کیا اسے زمین کعبہ بنا دیا. جس پتھر نے سب سے پہلے اقرار ولایت کیا اس پتھر کو عقیق بنا دیا. پھر مولا نے کہا اللہ نے جس نے سارے انسانوں کی روحوں کو جمع کیا، سارے پانیوں کو جمع کیا، ساری زمینوں کو جمع کیا، کہا اس نے اقرار ولایت کے لیے جمع کرنے کی وجہ سے وہ دن جمعہ بنا دیا. یہ جو جمعہ کو جمعہ کہا جاتا ہے اس لیے کہ ہر شے کو اقرار ولایت کے لیے اللہ جمع کر رہا تھا، اور جو جتنی جلدی اقرار کر رہا تھا اللہ اسے اتنا بڑا منصب عطا کر رہا تھا، اللہ اسے اتنا زیادہ نواز رہا تھا. سلمان کر کے پڑھا لیتا اب نبی نے جیسے ہی اقرار ولایت کیا نبی وہاں سے آگے بڑھے تو ایک شخص آگے بڑھ کے کہتا ہے حارث بن عثمان فہمی، کہا محمد تم نے کہا توحید کا اقرار ہم نے کیا، تم نے کہا رسالہ سر اقرار ہم نے کیا، تم نے کہا نماز پڑھا ہم نے نماز پڑھا، روزہ روزہ رکھا تم نے کہا زکات دیا زکات دی، حج حج کیا، کہا بھی جو تم دنیا سے جا سکیا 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 اور اپنے بار اپنے ہری ہری کو علی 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 نبی نے کہا یہ اللہ کی نازی ہے کہ اللہ کی بنائی جائے جاتے ہو. اس نے ایک جملہ کہا کہ اللہ ان کا لہذا ہوا کہ اے اللہ اگر یہ تیری طرف سے حاصل اعلان ہے تو اسی وقت مجھ پر آسمان سے پتھروں کی بارش کر دینا. اس سے پہلے بھی جملہ ابو جہل نے کہا تھا اور قرآن کی آیت میں موجود ہے. ایک دن ابو جہل نے کہا کے پاس آیا نبی قرآن پڑھ رہے تھے، اس نے کہا ہذا کلام اللہ، محمد یہ کس کا کلام ہے؟ نبی نے کہا ہذا کلام اللہ، یہ اللہ کا کلام ہے. تو فوراً وہ کہتا ہے اللہ ان کا لہذا ہوا الحق من عندك فامطر علينا حجارتا الى السماء او ائتنا بعذاب اليم، کہ اے اللہ اگر یہ قرآن تیری طرف سے آتا ہے تو تو مجھ پر آسمان سے پتھروں کی بارش نہ کر یا ذات کا عذاب دے. میں تو عمان فہمی کا لوگ تو دھوکے میں مر گیا، اس نے کہا میں کہوں گا نہ کروں
سبحان الله
مقدر سے محبت کو آگے بڑھایا دادا حسین پر مشکل آئے اور خود میری طرف سے صدقہ کر دینا محمد کو اپنی طرف سے صدقہ کر دینا ادا دارو یہ ماں اپنے بچوں پر نہیں ہوئی
نفسي يا رب محمد زين سلام الله عليه انا دارو يا رب محمد كان سنتري ہے حسين کے لاشے پہ گئی ہے اپنے بچوں کے لاشے پہ نہیں انا دارو کوفہ میں گئی حسين پہ روتی رہی اپنے بچوں کو نہیں رہی انا دارو شام کا بنا دیکھا شام کا دربار دیکھا زینب حسين کو روتی رہی اپنے اولاد محمد کو نہیں رہی انا دارو شام سے قافلہ رہا ہو گیا زینب نے کہا ہمارے شہیدوں کے سر واپس کر دو ایک ایک سر آتا تھا ماں کھڑی ہو جاتی تھی علی اکبر کا سر آیا لیلا کھڑی ہو گئی جناب قاسم کا سر آیا فروا کھڑی ہو گئی جناب عباس کا سر آیا جناب نبا کھڑی ہو گئی علی اسد کا سر آیا جناب رباب کھڑی ہوئی حسین کا سر آیا ہر بہن بسم اللہ بن کے کھڑی ہوئی ادا دار دو چھوٹے چھوٹے سر آئے کوئی بھی بھی کھڑی نہ ہوئی شام کی عورتوں نے کہا اے مدینے کے بیلیوں کیا ان بچوں کی ماں ان کے من میں سے پہلے مر گئی ہے والا نے کہا ایسے نہ کہو یہ تو زینب ہے بڑا بچ ہے قدر کو مال زہرا اگر دار شام کبھی نہیں ہوئی شام سے رہا ہو گئی پھر بھی زینب اپنے بچوں کو نہیں ہوئی ادا دار جیسے ہی مدینہ پہنچی زینب سلام اللہ علیہ مولا سجاد کے گھر گئی جب کئی دن گزر گئے پھر جناب عبداللہ بن جعفر تیار آئے اب مولا اپنی بیٹی سے کہو آپ کی بیٹیاں انتظار کر رہی ہے مولا بیٹی سے کہو گھر چلے بیٹیاں انتظار کر رہی ہے انا دارو علماء کہتے ہیں زینب سلام اللہ علیہ پہنچ قدموں سے گھر کی جانب چلی لجا بیٹیوں نے ماں کو دیکھا Thank you.